بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. القدوس کے معنی پاکی کے ہیں. اس اسم سے مراد ہے کہ ذات خداوندی تمام نقائص و عیوب اور آفات سے منزہ و پاک اور تمام صفات کی جامع ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تیرے دل میں جتنے بھی خیالات آئیں سب ہلاک کرنے والے ہیں. ذات خداوندی خیالات انسانی سے بالا تر ہے. نبی اکرم شافع محشر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسم المالکوں کے بعد اس اسم القدوسوں کا ذکر فرمایا، اسی لیے المالکوں کے بعد القدوسوں پڑھنے کا کہا گیا ہے، تاکہ کوئی یہ شبہ نہ کرے کہ اللہ بھی دنیاوی بادشاہوں کی طرح ایک بادشاہ ہے. اگر کسی انسان کو دشمن کا خوف ہو تو اس القدوسوں کا کثرت سے ورد کرے، اللہ رب العزت دشمن سے محفوظ رکھے گا. اگر مسافر سفر میں اس اسم کی تلاوت کرے تو خیریت و عافیت سے منزل مقصود پر پہنچے گا. اگر کسی میٹھی چیز پر اسے 319 بار پڑھ کر کسی کو کھلائیں تو وہ دوست ہو جائے گا. جو شخص زوال کے وقت اس اسم کی تلاوت کرے، اللہ پاک اس کے دل سے بغض، حسد، ریاکاری ختم فرما دے گا.